की बेहतरी के लिए पुलिस का साथ दें। अल्टीमेट जो जीत है वो सच की ही होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम नुक्ते ब नुक्ता के साथ लियाकत मुगल हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, खैर और शर, नेकी और बदी, जायज़ और नाजायज़ और जुल्मत और रोशनी की जंग जो है अब अजल से जारी और अब तक जारी रहेगी। कभी कभी ऐसा महसूस होता है कि शर ने, बदी ने, जुल्मत ने, उसका पल्ला जो है भारी हो गया, लेकिन असल में जो अल्टीमेट जो जीत है वो सच की ही होती है। जहाँ पर इन मसाइल को हल करने के लिए मुख्तलिफ इदारे जो है अपना अपना किरदार अदा कर रहे हैं, वहाँ पर लैंड इन्फोर्समेंट के हवाले से जो इदारा है पुलिस, वो सबसे ज़्यादा अपना जो है किरदार अदा कर रहा है। ये बात हकीकत है, इसमें कोई शक नहीं है कि जब से पुलिस का इदारा इस्टेब्लिश किया गया है उस वक्त से इसको तनकीद का निशाना बनाया जाता है। लेकिन अगर हम इनकी कुर्बानियों की बात करें तो वही बहुत ज़्यादा और काबिल सदाइश हैं और काबिल तकलीद भी हैं। इस हवाले से आज हमने पुलिस के जो मसाइल हैं उनको जानने के लिए अपने प्रोग्राम में दावत दी है करोड़पक्का सर्कल के SDPO साहब जनाब रिजवान खान साहब। सर, आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। जी, बहुत शुक्रिया। सर, ये बताइएगा कि जो सबसे पहला जो बड़ा खुश इक़दाम उठाया गया है IG पंजाब साहब की जानिब से कि जो पुलिस मुलाजमीन हैं उनकी बेटियों के लिए 1 लाख रुपये शादियों के लिए, और दूसरा जो है जो फ्यूल की मद में भी जो है उसको फंड्स को डबल किया गया है। तो आप क्या समझते हैं कि इससे पुलिस का जो शोबा है क्या इम्पैक्ट पड़ेगा? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया, आपने मुझे इस पर बात करने का मौका दिया। इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि IG साहब पंजाब ने जो ये पुलिस मुलाजमीन और उनकी फैमिली और उनके बच्चों की फलाह बहबूद के लिए जो इनिशिएटिव लिया है वो इंतहाई काबिल सताइश है। और इसमें जो हमारे मुलाजमान और जो हमारी फैमिलीज़ हैं उसमें यकीनी तौर पर एक खुशी की जो कैफियत है वो बिल्कुल हमने महसूस की है। और IG साहब हमारे जो एक इंतहाई प्रोफेशनल पुलिस अफसर हैं और हमें मुस्तकबिल में भी उम्मीद है कि जो हमारा जो इस महकमे को जो एक जो है इसको नज़रअंदाज किया जाता रहा, तो अब ये एक काफ़ी हद तक बेहतरी की तरफ जो गामज़न है। और IG साहब पंजाब जो हैं वो हम उम्मीद करते हैं कि मज़ीद भी हमारे मुलाजमान की जो सेहत है, उनकी जो तालीमी जो सहूलतें हैं उस पर भी मज़ीद इसके ऊपर अभी काम होने की ज़रूरत है और यकीनी तौर के ऊपर इसमें अब काम होता नज़र भी आएगा। सर, ये बताइएगा जो कम्युनिटी पुलिसिंग है इसका यहाँ पर भी यानी बड़ा रोल है कि जो पुलिस और अवाम के दरमियान जो दूरी है उसको कम करने में बड़ा किरदार अदा करती है और कर सकती है। तो आप इस हवाले से क्या चाहेंगे कि किस हद तक ये दोनों एंड पुलिस और सिविल सोसाइटी क्या क्या किरदार अदा कर सकती है? देखें, यकीनी तौर के ऊपर आपकी बात ठीक है कि सिविल सोसाइटी और पुलिस के अंदर जो है वो मैं दूरियां तो नहीं कहूँगा, मैं ये कहूँगा कि इसको हमारे महकमे को जो है वो तनकीद का निशाना बनाया जाता है। इससे कतई नज़र कि हम 24 आवर्स, मुझे आप कोई एक महकमा बता दें कि जो 24 आवर्स जो है वो अपनी खिदमात जो है वो अवामुन नास को पेश करता हो। और आप खुशी के त्यौहार हैं उनको देख लें तो हम लोग जो है वो एक असला लेकर और आपकी हिफाजत के लिए मामूर होते हैं, जबकि आप लोग जो होते हैं अपने बच्चों के साथ जो है वो खुशियां मनाने के अंदर जो है ना आप मसरूफ़ होते हैं। एक छोटी सी मिसाल ही ले लें, आप एक ईद के त्यौहार को ले लें कि जब आप मस्जिद में या ईदगाह में जब नमाज अदा कर रहे होते हैं और जब नमाज से फारिग होने के बाद जब बाहर निकलते हैं तो आप लोग एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद देते हैं, एक दूसरे के गले लगते हैं। और जो हमारा जो पुलिस फोर्स जो हमारी जो बाहर आपकी हिफाजत के लिए मामूर होती है और वो भी आप ही की तरह और हमारी तरह जो है वो मुसलमान होते हैं, तो क्या कभी सिविल कम्युनिटी में से कभी किसी ने ये किया है कि हम उसको भी गले लगाकर कि वो हमारी ड्यूटी के लिए अपनी खुशियों को कुर्बान करके आपकी खुशियों का जो है उन्होंने जो वो किया है तो उसको भी हम गले लगाएं और उसको भी हम शुक्रिया अदा करें कि जी आपने हमारे लिए जो ये कुर्बानी दी है
تو ہم اس کو جو ہے آپ کی تعریف کرتے ہیں. میرے خیال میں یہ سول سوسائٹی کو بھی اس معاملے میں کچھ پازیٹیو رول جو ہے وہ یقینی طور پر ادا کرنا پڑے گا. پولیس ہے، ہم تو آپ دیکھتے ہیں کہ ہم تو 24 گھنٹے آپ لوگ راتوں کو گھروں میں سوئے ہوئے ہوتے ہیں، اور ہمارے پاس جو دستیاب نفری ہے وہ آپ کی حفاظت کے لیے گشتوں کے اوپر ہوتی ہیں، سڑکوں کے اوپر گشت کرتے نظر آتی ہے. کوئی مجھے ایک پولیس ملازم بتا دیں کہ جو 24 آورس ڈیوٹی پر نہ رہتا ہو. اس میں دیکھیں آپ کی طرف سے بھی جو ہے کچھ ہم امید کریں گے. آپ تنقید آپ کا حق ہے، لیکن تنقید برائے تنقید نہیں ہونی چاہیے، تنقید برائے اصلاح ہونی چاہیے. ہم بھی انسان ہیں، ہم سے بھی کوئی سہون غلطی ہو سکتی ہے. اس کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں کہ 24 گھنٹے ہماری نیند کا پوری نہ ہونا، 24 گھنٹے کام میں مصروفیت، 24 گھنٹے جسمانی طور کے اوپر جو آکوپائیڈ ہونا، ذہنی اور جسمانی طور کے اوپر. تو اس صورتحال کے اندر جو ہے وہ یقینی طور کے اوپر کچھ جو ہے ہم سے کوئی شاید کوئی کمی کوتاہی رہ جاتی ہو، لیکن اس میں میں سول سوسائٹی کو بھی یہ بلکہ میں گلہ کروں گا کہ آپ بھی جو ہمارے جو اچھے کام ہوا کریں، کم از کم آپ ان کو تو ضرور اپریشیٹ کیا کریں. اچھا یہ بتائے گا جو ہمارے ہاں کھلی کچہریوں کا سلسلہ ہے، اس سے مقصد یہ ہوتا ہے کہ عوام کو ڈور سٹیپ پہ جو ہے اس کی جو ہے داد رسی کی جا سکے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کس حد تک جو ہے اس کا امپیکٹ پڑتا ہے اور کس حد تک یہ لوگوں کو اس کی ریلیف ملتا ہے؟ دیکھیں یقینی طور کے اوپر جب جو پبلک ہے وہ ایک دور دراز علاقوں کا سفر کر کے افسران کے دفاتر تک اور تھانوں تک جب وہ پہنچتے ہیں تو اس مہنگائی کے دور کے اندر ان کا یقینی طور کے اوپر ان کے مالی اخراجات بھی آتے ہیں. ان کو موسم کی مناسبت سے جو سفری تکالیف ہیں اس کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے. تو اس کے لیے گورنمنٹ آف پنجاب نے اور آئی جی سب پنجاب کے ایک ویژن کے مطابق جو ہے ایک کھلی کچہریوں کا جو سلسلہ ہے وہ شروع کیا گیا تاکہ عوام ہمارے دفاتر کے چکر نہ لگائے، ہم خود عوام کے پاس چل کر جائیں اور موقع کے اوپر جو بھی ہم قانون اور ضابطے کے اندر رہتے ہوئے انصاف مہیا کر سکتے ہیں وہ ہم ان کو موقع کے اوپر جو ہے وہ ہم انصاف مہیا کریں. صحیح. اچھا جو آپ کے دستیاب ریسورسز ہیں تو اس میں آپ کس حد تک جو ہے اس پہ عوام کو سہولیات دے رہے ہیں؟ دیکھیں اگر ہمارے ریسورسز کی بات کریں تو آبادی کے ساتھ ساتھ پولیس فورس میں اضافہ نہیں ہوا اور ریسورسز بھی یقینی طور کے اوپر جب آبادی بڑھتی ہے تو اس کے لیے اتنے ہی ریسورسز بھی درکار ہوتے ہیں جو کہ یقینی طور پر ہمیں ان کا سامنا رہتا ہے. لیکن اس کے باوجود آپ لوگ دیکھتے ہیں ہمارے نزدیک موسم کی شدت میٹر نہیں کرتی، ہمارے نزدیک عوام و جان کی مال و عزت کا جو تحفظ ہے وہ میٹر کرتا ہے. اور محدود وسائل کے اندر ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اپنی بساط سے زیادہ جو ہے ان کے تحفظ کے لیے ہم کوشاں رہتے ہیں. اور انشاءاللہ العزیز میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ ہم اس کے لیے ہمیشہ کوشاں رہیں گے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ہمارے جو شہداء ہیں انہوں نے عوام الناس کی جان و مال کی عزت کے لیے اپنی قربانیاں دی ہیں اور کئی جو مائیں ہیں ان کی جو گود ہے وہ جڑی ہے، کئی جو بچے ہیں ہمارے وہ یتیم ہوئے ہیں اور ہمارے جو شہداء ہیں انہوں نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر، موسم کی شدت کی پرواہ کیے بغیر انتہائی بہادری کے ساتھ عوام کی جان و مال کی حفاظت کے لیے اپنی قربانیاں دی ہیں، جو یقینی طور کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ قابل ستائش ہے. اور میں اپنے شہداء کو اپنے محکمے کی طرف سے میں سلام پیش کرتا ہوں. ہمارے شہداء جو ہیں وہ ہمارے ماتھے کا جھومر ہیں اور ہمارے شہداء جو ہیں وہ ہمارے دلوں میں آج بھی زندہ ہے اور انشاءاللہ یہ کل بھی ہمارے دلوں میں زندہ رہیں گے اور ان کی فیملیز کے ہم وارث ہیں. اور انشاءاللہ ہم سے جو بھی ہوگا، جو محکمانہ طور پر بھی ہے وہ بھی کافی اچھا جو ہے ان کو لک آفٹر کیا جا رہا ہے اور مستقبل میں اس کو مزید بھی اس سے زیادہ بہتر جو ہے ان کو سہولیات جو ہیں وہ فراہم کی جائیں گی.
آج کے حوالے سے کیا میسج دینا چاہیں گے ہمارے شہریوں کو اور پولیس ملازمین کو؟ دیکھیں، میں پولیس ملازمان جو میرے انڈر کمانڈ لوگ ہیں، میں ان سے یہی توقع رکھوں گا کہ وہ عوام کی جان و مال کی حفاظت کے لیے جو ہے وہ کسی قسم کی کوئی کمی کوتاہی جو ہے وہ نہ رکھیں، اور جو سول سوسائٹی ہے، عوام الناس ہے، میں ان سے یہی گزارش کروں گا کہ آپ جرائم پیشہ عناصر کی بہتری کے لیے پولیس کا ساتھ دیں، پولیس کو اپنا دوست سمجھیں، اور جو ہمارے اچھے کام ہیں ان کو اپریشیٹ کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں، تاکہ ہم بہتر طریقے سے آپ لوگوں کی خدمت کر سکیں اور اپنے ملک کی جو ہے وہ خدمت کر سکیں۔ ہاں جی ناظرین، آپ نے سنا جناب ڈی ایس پی سرکل رضوان خان صاحب نے بڑی اچھی باتیں کی۔ انہوں نے کہا کہ ہم جو دستیاب ریسورسز ہیں اس میں شہریوں کو بہت حد تک یعنی اپنی استطاعت سے بڑھ کر جو ہے وہ سہولیات فراہم کر رہے ہیں، ان کے جان و مال کے تحفظ کے لیے دن رات کام کر رہے ہیں۔ ہماری قربانیاں جو ہیں انہیں جو ہے سامنے رکھا جانا چاہیے۔ تنقید کی بجائے تنقید برائے تنقید کی بجائے تنقید برائے اصلاح کا جو پہلو ہے اسے سامنے رکھنا چاہیے۔ اور انہوں نے اس بات کو بھی بڑا اپریشیٹ کیا کہ IG پنجاب صاحب نے جو پولیس ملازمین کے لیے جو ریفارمز کیے ہیں اور اس کو بڑا خوش آئند قرار دیا جا رہا ہے، جس سے پولیس کے ڈپارٹمنٹ میں بہت اچھے جو ہیں اس کے نتائج ملیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ہیلتھ کے حوالے سے بھی اشارہ کیا کہ جس طرح سے یہ دیگر جو فنڈز ہیں وہ جاری کیے گئے ہیں، جو پولیس ملازمین ہیں ان کی صحت کے حوالے سے بھی اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔